السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد مدثر علی کھوکھر۔ آج آپ کو بتاؤں گا کہ ایف ون اور ایف ٹو والے ریسیور کی ڈمپ فائل کیسے سیو کی جاتی ہے۔ آگے میں ریسیور کو آن کرتا ہوں۔ اب میرا ریسیور آن ہو رہا ہے۔ اس کے سافٹ ویئر کا نام ہے ڈیجیٹل سیٹلائٹ۔ ہم نے اس ریسیور کا سب سے پہلے جو کام کرنا ہے وہ ہم نے اس کا سافٹ ویئر ورژن چیک کرنا ہے، جو کہ آگے جا کر ہم کو ملے گا ٹولز میں۔ ٹول میں لکھا ہوگا ایس ٹی بی انفارمیشن، اس کو ہم نے اوپن کرنا ہے۔ اس کے آگے ہم نے ہارڈ ورژن جو کہ لکھے ہوئے ایچ ڈبلیو 1.02.02.999، جس ریسیور میں بھی ہم کرنا چاہیں گے 999 والے ریسیور ہر میں یہ سافٹ ویئر ہو جائے گا، جو ریسیور ایف ون اور ایف ٹو والا ہوگا۔ پھر ہم نے اس کو بیک کر کے اس میں ہم نے یو ایس بی لگانی ہے۔ میڈیا پلیئر آ گیا، ہم لگاتے ہیں یو ایس بی۔ اب ہماری یو ایس بی شو ہو جائے گی۔ ہماری یو ایس بی شو ہو چکی ہے۔ ہم نے جانا ہے اپ گریڈ بائی یو ایس بی، ٹھیک ہے جی۔ ہم نے اوپن کیا، اس میں آ گیا ہے ہمارا نو فائل، ٹھیک ہے جی۔ ہم نے جو اس ریسیور ایف ون اور ایف ٹو والے ریسیور کی جو ڈمپ فائل ہے وہ اس میں موجود ہوتی ہے۔ ہم نے یہ جو لکھے ہوئے اپ گریڈ ماڈ، اس کو ہم نے چینج کرنا ہے۔ ایپ کوڈ آیا ہے یہ ہم نے نہیں کرنا، یوزر ڈی بھی آیا ہے ہم نے یہ بھی نہیں کرنا۔ ہم نے کرنا ہے بیک اپ آل فلیش۔ نیچے آ گیا ڈمپ، ٹھیک ہے جی، یہ اس ریسیور کی ڈمپ فائل ہے۔ نیچے ہم نے جا کر سٹارٹ کر دینا ہے۔ سٹارٹ کر جب کریں گے ہم اور اس کی ایک نئی ڈمپ فائل بن جائے گی، جو کہ ہمارے یو ایس بی میں آٹومیٹیکلی سیو ہو جائے گی۔ ہم اب کرتے ہیں سٹارٹ۔ ہم نے سٹارٹ کیا، ہمارے ریسیور میں ڈمپ فائل بن چکی ہے۔ اب ہم چیک کریں گے بنی ہے یا نہیں بنی ہے۔ ہم نے بیک جانا ہے، فل بیک جاتے ہیں۔ ہم نے اب اپ گریڈ بائی یو ایس بی کو اوپن کرتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب یہاں لکھا ہوا آ رہا تھا، اب اوپر ہو چکا ہے آل کوڈ، جبکہ ہم نے بیک اپ آل فلیش والے پر ڈمپ بنائی تھی۔ اب ہم نے آل کر کے آل کوڈ، نیچے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یو ایس بی فائل میں اب اور کوئی فائل نہیں ہے، صرف ڈمپ ہے، کیونکہ ہم نے خالی یو ایس بی لگائی تھی، تاکہ آپ کو معلوم ہو جائے کہ اس یو ایس بی میں پہلے کوئی اور سافٹ ویئر نہیں تھا۔ اس کے بعد ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ یو ایس بی ہم اور ریسیور میں لگائیں گے، آپ کو تسلی ہو جائے کہ اس کی یہ ڈمپ فائل اور ریسیور میں ہم نے چلا کے آپ کو دکھائی ہے۔ یہ ہماری ڈمپ فائل بن چکی ہے۔ ہم بیک کر لیتے ہیں، میں اب دوسرا ریسیور اٹھاتا ہوں۔ اب میں نے ریسیور لگا لیا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جس ریسیور کے ہم نے ڈمپ فائل سیو کی ہے وہ تھا نیو سیٹ این ایس 49، اور جس سے ہم اب جس پر سافٹ ویئر کریں گے وہ ہے ایکو لنک EL49، ٹھیک ہے جی۔ اب ہم ریسیور کو آن کرتے ہیں، وہ لیڈے میں لگا، لیڈے میں لگا لی ہے۔ اب ہم چیک کریں گے اس ریسیور کا سافٹ ویئر لوگو کیا آتا ہے، بورڈ لوگو۔ اس ریسیور کے اوپر کوئی بورڈ لوگو نہیں لگا ہوا۔
दोस्तों मैं आपको अनकरीब एक और नया सॉफ्टवेयर जो गूगल लोगो बनाने वाला होता है वो भी बताऊंगा। आपने अभी तक मेरे सॉफ्टवेयर को मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आपको मिलती रहे और बेल के बटन को भी दबा दें। अब हम चेक करेंगे इस रिसीवर का सॉफ्टवेयर क्या है। इस रिसीवर का भी HW1.2999 वाला है। हम बैक करेंगे, हम इस रिसीवर में USB लगाएंगे। रिसीवर में USB से शो हो गई है। अब हम जाएंगे USB बाई, ठीक है जी। अब इस रिसीवर में ऊपर ऑल कोड लिखा हुआ है, नीचे है डंप फाइल। हम इस पर डंप फाइल पर जाकर स्टार्ट करेंगे और इस रिसीवर में ये सॉफ्टवेयर हो जाएगा। अब ये मांग रहा है अपने सॉफ्टवेयर इसमें ये सिलेक्ट करना है या नहीं करना है। हमने यस कर देंगे कि हमने इसमें सॉफ्टवेयर डालना है। अब हमारा रिसीवर बूटेबल होगा। देखते हैं इसमें बूट लोगो चेंज हुआ है या नहीं हुआ। चेंज हो चुका है, आपको मालूम हो गया कि इसमें डिजिटल का आ चुका है लोगो। दोस्तों आज की हमारी थी ये वीडियो, इंशाल्लाह आगे हम इससे भी अच्छी वीडियो आपको देंगे। अल्लाह हाफिज़।